अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। अस्सलातु वस्सलामु अला मुहम्मदिन व अला आलिहि वसल्लम। इंशाअल्लाह आज हम सूरह यूसुफ के चौथे रुकू का मुताला करेंगे। इससे पिछले रुकू का खात्मा इस बात पर हुआ कि खातून खाना के खानदान से एक गवाह के तय करदा तरीके के मुताबिक जब यूसुफ अलैहिस्सलाम के कुर्ते का मुआयना किया गया तो वो पीछे से फटा हुआ था। हकीकत वाज़िया हो गई। खातून के शौहर ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को दरगुजर करने और अपनी बीवी से माफ़ी मांगने को कहा। सच है, अल्लाह ताला जिसके साथ हो उसे कोई नुकसान कैसे पहुंचा सकता। आइए मुताले कुरान का आगाज इस दुआ के साथ करते हैं कि अल्लाह ताला अपने हबीब रहमत लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तुफैल हमें कुरान का सही मफ़हूम अता फरमाए। आमीन। वक़ाला निस्वतुम फिल मदीनतिम राअतुल अज़ीज़ी तुराविदु फ़ताहा अन नफ्सी। और कहा कुछ नुस्वा ने शहर में से अजीज की बीवी ने इरादा बांध रखा है अपने जवान के बारे। कद शगाफहा खुब्बा इन्ना लनारहा फी दलालिम मुबीन। तहकीक उसे शगफ है उसकी मोहब्बत का, बेशक हम देखती हैं इसे सरीहन भटका हुआ। निस्वतुम नसू से बना खवातीन, तुराविदु रौत से बना इरादा किए हुए है, पीछे पड़ी है इंटेंडेड बेसेट टू। फताहा फती से बना अपने जवान हर यंग मैन। शगाफहा शगफ से बना इसका ख्याल उसके अंदर बस गया। He has impassioned her। जब इस वाक़ये का चर्चा हुआ तो शहर की कुछ औरतें कहने लगी कि अजीज की बीवी अपने जवान मुलाजिम के पीछे पड़ी हुई है और उसकी मोहब्बत उसके दिल में घर कर गई है। अपनी मतलब बाजारी के लिए उसने जो तर्ज अमल इख्तियार किया वो सरासर गलत है। फलम्मा समिअत बिमक्रिहिन्ना अरसलत इलैहिन्ना। सो जब सुनी उसने उनकी मक्काराना बातें बुला भेजा उन्हें। वआतत लहुन्ना मुत्तक़अन वआतत कुल्ला वाहिदातिन मिनहुन्ना सिक्कीना। और तैयार की उनके लिए नशिस्त का और दी उनमें हर एक को एक छुरी। वक़ालत इख़रुज अलैहिन्ना। और बोली निकल आओ उनके सामने। फलम्मा रअयनहु अकबरनहु वक़त्तअना अयदियहुन्ना। बस जब देखा उन्होंने आपको और बड़ाई की उनकी और कता कर लिए अपने हाथ। वक़ुल्ना हाशा लिल्लाहि मा हाज़ा बशरा। और बोली हाशा लिल्लाह ये बशर तो नहीं है। इन हाज़ा इल्ला मलाकुन करीम बल्कि ये तो बेशक कोई मल्के करीम है। मुत्तक़अन वक़ा से बना तकियादार मसनदे अ बैंक्वेट। सकीनन सकन से बना चाहू अ नाइफ। जब इस खातून ने उन औरतों की मक्काराना बातें सुनी तो उन्हें बुलवा भेजा। उनके लिए तकियादार मजलिस आरास्ता की, सामान ज़ियाफ़त सजा दिया गया और हर एक को एक एक छुरी भी दे दी गई। खातून खाना ने यूसुफ अलैहिस्सलाम को वहां बुला लिया। उन्होंने आपको अपनी तवक्कुआत से कहीं बढ़ कर पाया। आपकी बड़ाई करने लगी और अपनी महवियत में अपने ही हाथ काट बैठे। वो बेख्तियार कह उठी कि हाशा लिल्लाह ये कोई बशर नहीं बल्कि कोई इंतहाई वाजिबुल तकरीम फरिश्ता है। उन खवातीन को जमा करने की कई वजूहात हो सकती। पहली, उन्हें अपनी कैफियत का मुशाहिदा करवाना। दूसरी, उनकी मक्काराना तजावीज़ से मतलब बर्दारी का कोई तरीका अख़ज़ करना। क़ालत फ़ज़ालिकुन्नल्लज़ी लुमतुन्ननी फ़ीह। बोली बस यही है जिनके बारे तुम मुझे मुलामत कर रही थी। वलक़द
فَرَوَدتُّهُ عَن نَفْسِهِ فَاسْتَعْصَمَ، اور تحقیق میں نے ارادہ باندھا اس کا تو یہ بچ نکلا۔ وَلَئِن لَّمْ يَفْعَلْ مَا آمُرُهُ لَيُسْجَنَنَّ وَلَيَكُونًا مِّنَ الصَّاغِرِينَ، اور اگر یہ نہیں کرے گا جو میں امر دیتی ہوں تو ضرور جیل ڈالا جائے اور ضرور ہو جائے گا کم حیثیت والوں سے۔ لم تننی لوم سے بنا، تم نے مجھے ملامت کی، یو blamed me۔ فَاسْتَعْصَمَ اسم سے بنا، سو بچ کے رہا، سو ہی saved himself۔ ان خواتین کی کیفیت دیکھ کر خاتون نے انہیں مخاطب کر کے کہا کہ یہ وہی شخص ہے جس کے بارے میں تم مجھے ملامت کر رہی تھی۔ میں نے ان کو اپنی مطلب بازاری کے لیے پھسلانے کی ہر ممکن کوشش کی، لیکن ان پر کوئی اثر نہ ہوا اور یہ میرے دام فریب سے محفوظ رہے، اور اگر اب میرا کہا نہ مانا تو یہ ضرور قید کیا جائے گا اور ان کا عزت و وقار بھی نہ رہے گا۔ قَالَ رَبِّ السِّجْنُ أَحَبُّ إِلَيَّ مِمَّا يَدْعُونَنِی إِلَیہِ، فرمایا اے میرے رب، مجھے جیل خانہ زیادہ محبوب ہے اس سے جس کی یہ مجھے دعوت دیتی ہے۔ وَإِلَّا تَصْرِفْ عَنِّی کَیدَہُنَّ أَصْبُ إِلَیْہِنَّ وَأَکُن مِّنَ الْجَاہِلِینَ، اور اگر نہ پھیر دیں گے مجھ سے ان کی چالیں، میں پھنس جاؤں گا ان میں اور ہو جاؤں گا جاہلوں میں سے۔ السجن سجن سے بنا، قید خانہ کسٹوڈیل پرزن۔ خاتون خانہ کی باتیں سن کر یوسف علیہ السلام نے فیصلہ کر لیا کہ وہ کسی بھی طرح کی مصیبتیں جھیل لیں گے، لیکن اپنے دامن کو ان خواتین کی مذموم عزائم سے محفوظ رکھیں گے۔ انہوں نے رب کریم سے دعا کی کہ جس بات کی طرف یہ مجھے بلاتی ہیں اس کے مقابلے میں مجھے جیل خانہ زیادہ پسند ہے۔ آپ میری مدد فرمائیں، مجھے ثابت قدم رکھیں اور ان کی مذموم چالوں سے مجھے محفوظ رکھیں، ورنہ ان کے دام فریب میں آ کر میں ان کی طرف مائل ہو کر جاہلین میں شامل ہو جاؤں۔ فَاسْتَجَابَ لَهُ رَبُّهُ فَصَرَفَ عَنْهُ كَیدَہُنَّ، پس اس کی استجابت فرمائی اس کے رب نے، سو پھیر دی اس سے ان کی چالیں۔ اِنَّهُ هُوَ السَّمِیعُ الْعَلِیمُ، بے شک وہی سننے والا با علم ہے۔ چنانچہ رب کریم نے ان کی دعا کو قبول فرمایا، انہیں ان عورتوں کے مکر و فریب سے محفوظ رکھا جس کی وجہ سے وہ انہیں اپنی طرف مائل کرنے میں ناکام ہو گئی۔ بے شک رب کریم سب کچھ سننے والا جاننے والا ہے۔ ثم بدا لہم من بعد ما رأوا الآیات، پھر ان کے سامنے آئیں اس کے بعد جو دیکھیں انہوں نے نشانیاں، لا یسجننہ حتی حین، کہ جیل میں ڈال دیں ان کو کچھ عرصے تک۔ ارباب اختیار نے یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی کی تمام نشانیاں دیکھ لینے کے باوجود بھی مصلحت اسی میں جانی کہ یوسف علیہ السلام کو کچھ عرصے کے لیے جیل میں ڈال دیا جائے تاکہ یہ معاملہ دب جائے۔ اس قسم کے معاشروں میں اعلیٰ طبقوں کی مصلحتیں کچھ ایسی ہی ہوتی ہیں، اپنے گریبان میں جھانکنے کے بجائے کسی نہ کسی بے گناہ کو قید میں ڈال کر سمجھتے ہیں کہ بات دب گئی۔ ایک مختصر سا خلاصہ آج کے پڑھے گئے رکوع کا۔ شہر میں واقعے سے متعلق عورتوں میں چہ مگوئیاں شروع ہو گئیں۔ خاتون خانہ نے ایک مجلس کا اہتمام کیا اور ان خواتین کو بلا بھیجا۔ جب یوسف علیہ السلام ان کے سامنے آئے تو انہوں نے ان کی بڑائی بیان کی اور اپنے ہاتھ کاٹ دیے۔ خاتون نے دھمکی دی کہ اگر وہ اس کی بات نہیں مانیں گے تو انہیں جیل خانے میں بھجوا دیا جائے گا اور ان کا عزت و وقار ختم ہو جائے گا۔ یوسف علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے ان خواتین کی چالوں سے محفوظ رہنے اور حق پر استقامت کی دعا کی۔ ارباب اختیار نے یوسف علیہ السلام کی پاک دامنی کی تمام نشانیاں دیکھ لینے کے باوجود بھی مصلحت اسی میں جانی کہ یوسف علیہ السلام کو کچھ عرصے کے لیے جیل میں ڈال دیا جائے تاکہ یہ معاملہ دب جائے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو قرآن کا صحیح مفہوم عطا فرمائے اور اس پر نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت مبارکہ کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، آمین۔ صدق اللہ العلی العظیم۔
صلی اللہ تعالی علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم.